الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى وقال سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال سبحانه وتعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ہر قسم کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کو ہی زیب دیتی ہے مدہ اور حمد بزرگی اور عظمت و تقدیس کے سارے ہی کلمات اس اللہ وحدہ لا شریک کو زیب دیتے ہیں جس نے ہمیں دین اسلام دیا اس لیے نہیں کہ ہم مشکل میں پڑ جائیں جس نے ہمیں دین اسلام دیا اس لیے نہیں کہ ہم تکلیفوں میں پڑ جائیں بلکہ اس نے ہمیں دین اس لیے دیا تاکہ ہم دنیا بھی آسانی سے بسر کریں اور قبر اور آخرت کے مرحلے بھی آسان ہو جائیں اس نے ہمیں دین اس لیے دیا تاکہ ہم آسانی سے اس پر اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرتے رہیں جو کوتاہیاں ہو جائیں وہ معاف کرے اور جنت میں داخل کر کے ہمیں اپنا دیدار کروائے ہزاروں درود و سلام بے شمار درود و سلام امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ذات اطہر و مطہر پر جن کے آنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ لوگوں نے جو پابندیاں خود اپنے اوپر عائد کر لی ہیں لوگوں نے جو بوجھ کے توق اپنے گلے کے اندر خود پہن لیے ہیں لوگوں کے اوپر ان کے مولویوں نے ان کے پروفتوں نے ان کے سادھوؤں نے ان کے ربیوں نے اور ان کے صوفیوں نے جو پابندیاں ان کے اوپر عائد کی ہیں اللہ نے ان کو اس لیے بھیجا کہ وہ سارے بوجھ اتار کر دین رحمت کی آسانیاں ان کے لیے پیدا فرما دے حضرات نرمی رحم دلی اور آسانی کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی ہے آج کے اس خطبہ جمعۃ المبارک میں آپ کے سامنے اس نرمی اور آسانی کا ایک ایسا پہلو رکھنا چاہتا ہوں جو ہمارے دین کی ہر ہر چیز کے اندر شامل ہے عقیدے میں آسانی نماز میں آسانی زکوٰۃ میں آسانی روزے میں آسانی حج کے اندر آسانی حتیٰ کہ عبادت کی ایک ایک چیز کے اندر آسانی اللہ نے یہاں تک کہا یرید اللہ بکم الیسر وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ انسانوں اللہ تمہارے ساتھ آسانی والا معاملہ کرنا چاہتے ہیں تمہیں تنگی میں نہیں دیکھنا چاہتے ہیں وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ اللہ نے دین کے اندر تمہارے لیے کوئی مشقت کوئی مصیبت کوئی تکلیف پیدا نہیں فرمائی ہے اللہ رب العزت نے یہاں تک ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت یرید اللہ لیخفف عنکم اللہ تمہیں ہلکا پھلکا محسوس کرنا چاہتے ہیں تمہیں ہلکا پھلکا دیکھنا چاہتے ہیں بوجھوں کے اندر مشقتوں کے اندر لدا پھدا ہوا اللہ انسان کو نہیں دیکھنا چاہتے ایک ایک چیز کے اندر اللہ رب العزت نے آسانی پیدا فرمائی ہے بعض کے لوگوں نے کچھ بادشاہوں نے کچھ مولویوں نے کچھ صوفیوں نے کچھ جاہلوں نے کچھ سخت مزاجوں نے جان بوجھ کر اپنے اپنے مفادات کے لیے یا لوگوں سے مال بٹورنے کے لیے یا اپنی مرضی کے مطابق دین کو تبدیل کرنے کے لیے یا بعض جاہلوں نے نیکی کی نیت سے ہمارے دین کو مشکل سے مشکل ترین کر دیا اللہ نے تو اس کو سیدھا سادھا آسان صاف ستھرا شفاف اور واضح نکھرا ہوا ہر ایک کے لیے قابل عمل ہر ایک کے لیے لچک والا
ہر ایک کے لیے فلیکسیبل، ہر ایک کے لیے نرم، موم اور ملائم کی طرح گداز اللہ نے اس دین کو بنایا ہے۔ سب سے پہلے عقیدے کو لیجئے، عقیدہ کتنا صاف ستھرا ہے، عقیدہ کتنا شفاف ہے۔ نہ یہاں عیسائیوں کی طرح کسی سے گناہ ہو جائے تو چند درہموں کا، چند دیناروں کا ٹیکس دے کے معافی کے سکے لینے کی ضرورت نہیں، نہ ہمارے جاہل صوفیوں اور ملاؤں کی طرح کسی مولوی، کسی پروہت، کسی پگڑی والے، کسی خانہ بدوش اور کسی کی خانقاہ پہ حاضری کی بھی ضرورت نہیں۔ ہزاروں صدیاں بیت گئیں، سال کے سال بیت گئے اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے، گناہوں کے اندر انسان لتھڑا ہوا ہو گیا، پاؤں کے ناخنوں اور تلوؤں سے لے کے سر کے بالوں تک اس کا انگ انگ، اس کے خون کا قطرہ قطرہ اور اس کے جسم کی ہڈی ہڈی، گوشہ گوشہ اور خون کا ایک ایک جسم کا ٹکڑا گناہوں کے اندر لدا پھدا ہے۔ یہ لوگوں کی باتیں ہیں کہ وہ یہ کرے یا یہ کرے یا یہ کرے۔ اللہ کا دین تو اتنا آسان ہے، کسی کے پاس نہ جانے کی ضرورت ہے، نہ کسی خانقاہ پہ حاضری کی ضرورت ہے، نہ کسی کو پیر و مرشد پکڑنے کی ضرورت ہے۔ یہ دل جو ہے دھڑکنے والا، یہ آنکھیں جو ہیں آنسو بہانے والی، اللہ نے دی کس لیے ہیں؟ اللہ کے سامنے آ جائیں، اللہ کے سامنے آ کر گناہوں کے اوپر پچھتائیں اور اللہ سے وعدہ کریں کہ اللہ تو میرے دل کی دھڑکنوں کو جانتا ہے، جو گزری غلطی کے اندر گزر گئی، جو غلطیاں کوتاہیاں ہو گئیں سو ہو گئیں، اے اللہ آج میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں، میں نے تیرا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، ماں شاید دروازہ نہ کھولے، باپ شاید جھڑکیاں سنائے، بھائی شاید گالیاں دے اور دوست شاید کے لاکھ دفعہ منانے سے بھی نہ مانے، وہ اللہ اتنا غفور الرحیم اور ہمارا عقیدہ اتنا صاف ستھرا ہے، ایسا انسان جو گناہوں کو چھوڑ دے، ان سے باز آ جائے، وعدہ کر لے کہ اللہ میں آئندہ نہیں ایسے کروں گا، اس کی آنکھ سے اس مکھی کی سری جتنا چھوٹا سا آنسو نکل آئے، اللہ کی رحمت، اس کی ربوبیت، اس کی معافی، اس کی عظمت اور اس کے تقدس کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، آنکھوں سے نکلنے والا مکھی کے سرے جتنا آنسو جہنم کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، گناہوں کو معاف کروا دیتا ہے۔ یہ لوگوں کی باتیں ہیں، یہ لوگوں کی باتیں ہیں کہ اس کے لیے وسیلے پکڑو، اس کے لیے بزرگ پکڑو، اس کے لیے پیر پکڑو، اس کے لیے مرشد پکڑو۔ دین کو مشکل سے مشکل بنا کے رکھ دیا گیا، حتیٰ کہ میں حیران ہو رہا تھا، آج میں اپنی جیب میں ورقہ ڈال کے لایا، وہ حوالے لکھے، وہ صفحے لکھے جن کے اوپر دین کو مشکل بنا کے پیش کیا گیا، حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی، وہ جس لائق ہیں اللہ ان سے معاملہ فرمائے، اپنی ایک کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ ایک آدمی حضرت جنید بغدادی کے ساتھ سفر کر رہا تھا، دریا کو اس نے عبور کرنا تھا، دریا کو عبور کرتے ہوئے حضرت جنید بغدادی نے کہا، یا جنید یا جنید یا جنید کہتے رہو، کشتی پار ہو جائے گی، دریا عبور ہو جائے گا۔ وہ کہتا رہا یا جنید یا جنید یا جنید، تیرتا رہا، سفر گزرتا رہا۔ اس کتاب کے یہ الفاظ ہیں، پھر شیطان نے اسے وسوسہ ڈالا، کتنی جسارت، پھر شیطان نے وسوسہ ڈالا، اس نے دیکھا کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ خود تو یا اللہ کہہ رہے ہیں، اس نے سوچا شیطان نے وسوسہ ڈالا، کتاب کے الفاظ کے مطابق کہ حضرت جنید بغدادی خود یا اللہ کہہ رہے ہیں تو میں بھی یا اللہ کیوں نہ کہوں، اس نے یا اللہ کہنا شروع کیا، ادھر سے اس نے کہنا شروع کیا، ادھر سے وہ ڈوبنا شروع ہو گیا۔ اس نے پوچھا حضرت کیا معاملہ ہے، یا جنید کہتا تھا تو تیرتا ہوا جا رہا تھا، یا اللہ کہنا شروع کر دیا تو اب ڈوبنے لگ گیا ہوں۔ اس نے کہا تم میرے مقام پہ نہیں پہنچے ہو، ابھی تو تم اپنے پیر تک نہیں پہنچے، جنید تک نہیں پہنچے ہو،
تم نے اس سے پہلے ہی یا اللہ کہنا شروع کر دیا ہے، اس لیے اللہ نے تمہیں ڈبونا شروع کر دیا ہے۔ یہ عقیدہ، اس طرح کی بے سروپا باتیں، یہ ہمارے دین کو مشکل کرنے والی باتیں ہیں، یہ ہمارے دین کے اندر پیچیدگیاں کرنے والی باتیں ہیں۔ اللہ کو سمجھنے کے لیے بھی اتنے بڑے فلسفے، اتنا بڑا علم الکلام، اتنے بڑے بڑے فلاسفر، کہیں وحدت الوجود کا نظریہ، کہیں وحدت الشہود کا نظریہ۔ کوئی کسی قوالی کے اندر کہتا ہے تو ایک گورکھ دھندا ہے، مجھے تیری سمجھ نہیں آتی، نہ تو اوپر ہے نہ تو نیچے ہے، نہ تو دائیں ہے نہ تو بائیں ہے، نہ تو ادھر ہے نہ تو ادھر ہے، یہ کیسا دین ہے، یہ کیسی پیچیدگیاں ہیں، اس کو ایک عام آدمی عرب کا ایک بدو کیسے سمجھ سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں، مکہ کا ایک رہائشی جس سے اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ اسے اللہ کا تعارف ہو جائے، اس طرح کے الفاظ میں اسے کیسے تعارف ہوتا؟ میں نے اپنے ان گناہگار کانوں سے بسوں کے اندر اس طرح کی قوالیاں سنی، بڑی ڈھٹائی بڑی جرت کے ساتھ ایک ظالم قوال کہتا ہے تو ایک گورکھ دھندا ہے، بار بار یہی کہتا ہے۔ اللہ کہتے ہیں سب سے زیادہ ظاہر و باہر ہستی، سب سے زیادہ نمایاں ہستی، سب سے زیادہ جس چیز کو سمجھنا ہے وہ اللہ کی ذات ہے۔ ہمارے انگ کا ایک ایک انگ، ہمارے خون کا ایک ایک قطرہ اس کی عظمتوں کی گواہیاں دیتا ہے۔ ایک سادہ سی عورت ہے، اس کو پکڑ کے لایا جاتا ہے، اللہ کے نبی اس سے پوچھتے ہیں بتاؤ اللہ کہاں ہے؟ حال اچھی سنا، کہتی ہے اللہ اوپر ہے، کہتی ہے اللہ اوپر ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اعتقوها فإنها مؤمنة، اس کو آزاد کر دو، اس کے دل میں اللہ پہ ایمان موجود ہے۔ یہ سادہ سا فطری سا دین ہے، چونٹیاں بھی مانگتی ہیں تو آسمانوں کی طرف نگاہیں اٹھاتی ہیں، کتے بھی جب اللہ سے مانگتے ہیں تو آسمانوں کی طرف نگاہیں اٹھاتے ہیں۔ جب باپ سے انسان مایوس ہو جاتا ہے، جب ماں نہیں سنتی ہے، جب اپنے ساتھ چھوڑ جاتے ہیں تو انسان کا ٹوٹا ہوا دل بھی آسمانوں کی طرف نگاہ اٹھا کے کہتا ہے، یہ سادہ سا عقیدہ ہے کہ سب سے اوپر اللہ ہے، سب سے اوپر اللہ ہے، یہاں کوئی پیچیدگی نہیں، نہ اوپر ہے نہ نیچے ہے، نہ دائیں ہیں نہ بائیں ہیں، یہ کہنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں۔ یہ تو انسانوں کی فضول باتیں ہیں، یہ انسانوں کی سوچیں ہیں، یہ انسانوں کے فلسفے ہیں۔ سیدھا سادہ دین تو یہی کہتا ہے الیہ یعرج، اسی کی طرف ہر چیز چڑھ کے جاتی ہے، الیہ یصعد الکلم الطیب، اسی کی طرف سارے کے سارے کلمہ طیبہ چڑھ کے جاتے ہیں۔ یہ تو سادہ دین ہے، الرحمن علی العرش استوی، جہاں پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان ختم ہو جاتا ہے، اس کے بعد اللہ کی کرسی، وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اور اس کے بعد اللہ کا عرش، اور اس کے اوپر خود اللہ، جیسے اس کی شان ہے، جیسے اس کی عظمت ہے، جیسے اس کا وقار ہے، جیسے اس کے لائق ہے، وہ سب سے اوپر اللہ ہے۔ یہ سادہ سیدھا سا عقیدہ ہے جسے ہر انسان سمجھ سکتا ہے۔ لوگوں نے اسے بھی مشکل بنا دیا، پیچیدہ نماز بنا دیا۔ اور آگے بڑھئے، نماز کی طرف آ جائیں، یہ اللہ کو سمجھنے کا عقیدہ ہے۔ اس اللہ تک پہنچنا کیسے ہے؟ بڑا آسان طریقہ ہے۔ مکے کا ایک عظیم انسان تھا جس کے سر پہ اللہ نے نبوت کا تاج سجایا تھا، جیسے جیسے وہ نماز پڑھتا تھا ویسے ویسے نماز پڑھو، جیسے جیسے وہ اللہ کو یاد کرتا تھا ویسے ویسے اللہ کو یاد کرو۔ ایک گموار دیہاتی انسان آتا ہے، کہتا ہے اللہ کے رسول کے سامنے بیٹھ جاتا ہے، کہتا ہے میں تمہیں اللہ کی قسم دے کے پوچھتا ہوں کہ تم اللہ کے رسول ہو؟ آپ فرماتے ہیں ہاں میں اللہ کا پیغمبر ہوں۔ وہ سادہ جاہل انسان تھا، اس نے سختی کے ساتھ ایسے ہی پوچھا، پھر اس نے پوچھا کہ میں تمہیں اللہ کی قسم دے کے پوچھتا ہوں کہ بتاؤ دن کے اندر کتنی نمازیں ہیں؟ اس طرح کی احادیث کو ملا کر ایک مفہوم میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا پانچ نمازیں ہیں جو اللہ نے دن اور رات کے اندر فرض کی ہیں۔ پھر اس نے پوچھا اس کے علاوہ کوئی فرض ہے؟ آپ نے کہا لا الا ان تطوع، فرض کوئی نہیں ہے۔ فجر کی دو رکعتیں فرض ہیں، ظہر کی چار رکعتیں فرض ہیں،
عصر کی چار رکعتیں فرض ہیں، مغرب کی تین رکعتیں فرض ہیں، عشاء کی چار رکعتیں فرض ہیں۔ اس نے پوچھا اس کے علاوہ کوئی فرض ہے جس کو چھوڑنے سے میرے اوپر گناہ ہو جائے یا میں فرض کو پورا نہ کر سکوں؟ آپ نے کہا لا، اس کے علاوہ فرض کوئی نہیں ہے۔ الا ان تطوع، نفلی نماز ہے، جتنی پڑھو گے مرتبے بڑھتے جائیں گے، بلندیاں ملتی جائیں گی، جنت کے اندر مقام بڑھتا جائے گا، فرض یہ پانچ ہی ہیں۔ اس نے پھر پوچھا آپ نے زکات فرضی بتائی، پھر پوچھا آپ نے رمضان کے 30 روزے بتائے، اس نے کہا اس کے علاوہ کوئی چیز ہے؟ آپ نے کہا اگر ہو سکے تو بیت اللہ کا حج کر لینا، جہاں سارے نبی سجدے کرتے رہے تھے، ان جگہوں کو دیکھ آنا، حجر اسود کو چوم لینا۔ حج کا آپ نے بتایا، وہ جاتے ہوئے کہہ رہا تھا اللہ کی قسم لا ازید علی ھذا ولا انقص، نہ میں اس میں اضافہ کروں گا نہ میں اس میں کمی کروں گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کی قسم ہے اگر یہ سچ کہتا ہے تو جنتی ہو گیا ہے۔ یہ ہمارا دین ہے، آسان سا دین ہے، سیدھا سا دین ہے، صاف ستھرا دین ہے۔ ہمارے لوگوں نے، ہمارے صوفیوں نے، ہمارے ملاؤں نے، ہمارے پیروں نے، ہمارے جاہلوں نے، ہمارے بر صغیر کے مشائخ نے، یہاں کے کچھ ٹولوں نے، یہاں کے کچھ فرقوں نے خود اس کو مشکل کر دیا، خود اس کے اندر پیچیدگیاں عائد کر دیں۔ میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا لوگ ننگے پاؤں چلتے ہیں، اونٹوں کے اوپر چلتے ہیں، کچھ پیدل جوتے اتار کے چلتے ہیں، کوئی پاک پتن جاتا ہے، کوئی اجمیر جاتا ہے، کوئی لاہور جاتا ہے، کوئی کہیں حاضری دیتا ہے، کوئی کہیں حاضری دیتا ہے، نہ دی جائے تو سمجھتا ہے کہ میری بخشش ہی نہیں ہوگی، مجھے معاف ہی نہیں کیا جائے گا۔ عرب کے وہ سارے لوگ تو ان جگہوں سے واقف ہی نہیں تھے، یہ سارے لوگ تو صحابہ کے بعد پیدا ہوئے، اگر ان جگہوں پہ جائے بغیر بخشش نہیں ہوتی تو صحابہ کے بارے میں کیا فتویٰ دیتے ہو، تابعین کے بارے میں کیا فتویٰ دیتے ہو، عرب کے ان سادہ اور سیدھے بدوؤں کے بارے میں کیا فتویٰ دیتے ہو جو بیچارے اونٹ چراتے تھے، دودھ دوتے تھے، اس پہ گزارا کرتے تھے، ایسے ہی ساری زندگی بسر کرتے تھے، جو چلتے تھے تو ان کی قدموں کی آہٹیں جنت پہ سنائی دیتی تھیں۔ وہ سارے تو ان پیچیدگیوں سے واقف ہی نہیں تھے، بلکہ بیت اللہ کا حج کرنے کے لیے ایک انسان کو آپ نے دیکھا کہ اس کے دو بیٹے ہیں، دونوں نے اس کو، ایک نے ادھر سے سہارا دیا، دوسرے نے ادھر سے سہارا دیا، گسیٹ گسیٹ کے پاؤں اس کے زمین پہ رگڑے جا رہے ہیں۔ یوہدا بین ابنیہ، دو بیٹے اس کو سہارا دے کے بڑی مشکل سے لے کے جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی پوچھتے ہیں اسے کیا ہو گیا ہے، بیمار ہے، مریض ہے، تکلیف ہے، کیا مسئلہ ہے؟ بتایا جاتا ہے انہ نظر ان یمشی، اس نے نظر مانی ہے کہ بیت اللہ کا حج کرے گا اور پیدل کرے گا، سوار نہیں ہوگا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ لغنی ان تعذیب ھذا نفسہ، عرش پہ بیٹھنے والا اللہ کو اس بات کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی انسان اپنے آپ کو جان بوجھ کے تکلیف دیتا رہے۔ وَأَمَرَهُ أَن يَرْكَبَ، کہا سوار ہو جاؤ، تمہاری یہ نظر کوئی حیثیت نہیں رکھتی، سواری پہ سوار ہو جاؤ، اور سوار ہو کے بیت اللہ کی طرف جاؤ، سوار ہو کے فائدہ اٹھاتے ہوئے آسانی کے ساتھ بیت اللہ کی طرف جاؤ۔ ہمارے دین میں ایک آسانی ہے، ایک نرمی ہے، اس کے اندر عجیب قسم کی لچک ہے۔ نماز کے مسئلے کو دیکھ لیں، نماز سے پہلے مسواک کی جاتی ہے، مسواک سے ثواب میں اضافہ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لولا ان اشق علی امتی لامرتہم بالسواک مع کل وضوء، اللہ کی دربار میں، اللہ کی عدالت میں حاضری کے لیے میں چاہتا تھا، میرا دل چاہتا تھا کہ میں کہہ دوں کہ مسواک فرض ہے، لیکن میں نے سوچا کہ ہر بندے کو مسواک کہاں سے ملے گی، میں نے اس وجہ سے کہ میری امت کو تکلیف نہ ہو جائے مسواک کو فرض نہیں کیا ہے۔ لولا ان اشق علی امتی، مجھے یہ خطرہ تھا کہ میری امت تکلیف میں نہ پڑ جائے، میری امت تکلیف کے اندر مبتلا نہ ہو جائے۔ مسواک کرنی کیسے ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اصول بیان کیا ان اللہ سکت عن اشیاء رحمتا بکم، اللہ خاموش رہے ہیں
کچھ چیزوں کی وضاحت اللہ نے خود نہیں کی ہے. کیوں نہیں کی ہے؟ اللہ بھول گئے تھے، اللہ رب العزت بھول گئے تھے، اللہ کو یاد نہیں رہا تھا وضاحت کرنا کہ مسواک کیسے کرنی ہے اور مسواک کی مقدار کتنی ہونی چاہیے، مسواک موٹی کتنی ہونی چاہیے، یہ اللہ بھول گئے تھے. رحمتن بکم، آپ نے فرمایا کہ اللہ نے جن چیزوں سے خاموشی اختیار کی ہے تم پر رحم کرتے ہوئے خاموشی اختیار کی ہے کہ کہیں آپ جان بوجھ کے پابندیاں عائد نہ کر لی جائیں. جب اللہ نے یہ نہیں بتایا کہ مسواک کتنی موٹی کس درخت کی ہے، مطلب ہے دین پوری دنیا کے لیے ہے، ٹھیکر ملتا ہے تو اس کی لکڑی لے لو، شیشم ہے تو اس کی لکڑی لے لو، نیم ہے تو اس کی لکڑی لے لو، سفیدہ ہے تو اس کی لکڑی لے لو، کوئی اور درخت ہے تو اس کی لکڑی لے لو، دانتوں میں اچھی طرح لگا لو، مسواک ہو جائے گی، اللہ راضی ہو جائے گا اور منہ کی صفائی حاصل ہو جائے گی. لیکن ایک مصنف ہیں ہمارے علاقے کے، ملتان سے تعلق رکھتے ہیں، مولانا الیاس قادری، ان کی ایک کتاب ہے فیضان سنت، اس کے اندر بڑی عجیب بات ہے، میں نے اس کے اوپر نوٹ کیا تاکہ بیان کرنے میں غلطی نہ ہو جائے، ان کے لفظ آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. اپنی ایک کتاب کے اندر وہ لکھتے ہیں، مسواک زیادہ سے زیادہ ایک بالشت لمبی ہونی چاہیے، ایک بالشت سے زیادہ لمبی ہو تو اس پر شیطان سواری کرتا ہے. مٹھی باندھ کر مسواک نہ کریں، اس سے بواسیر ہو جانے کا اندیشہ ہوتا ہے، مسواک زمین پر ڈال دینے سے پاگل ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، جت لیٹ کر مسواک نہ کریں تو اس سے تلی بڑھ جاتی ہے. یہ کیسا مذاق ہے دین کے ساتھ، یہ کیسی مشکلیں پیدا کی جا رہی ہیں انسانوں کے لیے. اور یہ وہ کتاب ہے جو بعض مسجدوں کے اندر ہمارے پیارے پیارے سنتوں والے، سبز پگڑی جو ہمارے پیارے بھائی باندھتے ہیں، نماز کے بعد پڑھ کے لوگوں کو سناتے ہیں. میں نے ایک مسجد میں نماز پڑھی، اس کے اندر میں نے یہی الفاظ سنے. میں اس دن سے تلاش کر رہا تھا کہ یہ اتنا مشکل دین کہاں سے آیا ہے، تو مجھے اس کتاب سے ملا جس کا نام ہمارے اس محترم بھائی نے فیضان سنت رکھا ہے. یہ دین کے اندر مشکلیں، اس طرح کی تکلیفیں، حتیٰ کہ ایک کتاب بیشتی زیور ہے، اس کے اندر مسواک کو پکڑنا کیسے ہے اس کا طریقہ بتایا ہوا ہے کہ یہ چھوٹی انگلی جو ہے یہ مسواک کے نیچے ہو، انگوٹھا مسواک کے دوسرے سرے پہ ہو، تین انگلیاں اوپر ہوں، یہ انگلی اس کے نیچے ہو، اس طرح پکڑ کے مسواک کرنی ہے، تب سنت ادا ہوگی. اللہ کے نبی پہ یہ باتیں ہیں جو انسان بنا رہے ہیں، دین میں اضافے ہیں جو انسان کر رہے ہیں، لوگوں کے لیے مشکلات ہیں جو انسان پیدا کر رہے ہیں. ہمارا دین تو سیدھا سادہ فطری سا دین ہے، کسی کا منہ موٹا ہے وہ موٹا مسواک کرے گا، کوئی باریک دبلا پتلا ہے وہ باریک مسواک کرے گا، کسی کا ہاتھ بڑا ہے وہ بڑی مسواک پسند کر لے، کسی کو چھوٹی ملی ہے وہ چھوٹی کر لے، کسی کو انگلی جتنی مسواک ملی ہے وہ اسی سے کر لے جو میسر ہے. جب اللہ نے خاموشی اختیار کی ہے تو تمہارے اوپر رحم کرتے ہوئے خاموشی اختیار کی ہے. ان مولویوں کو، ان فروختوں کو، ان مفتیوں کو کس نے اجازت دی ہے کہ انسانوں کے اوپر پابندیاں عائد کریں، دین کے اندر اضافے کرتے رہیں، لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرتے رہیں؟ بیت الخلاء میں جانے کا کیا طریقہ ہے؟ سیدھا سادہ طریقہ ہے، جب انسان کو ضرورت ہو بیت الخلاء میں جائے، جانے کی دعا پڑھے، باہر نکلے باہر نکلنے کی دعا پڑھے. اور ایک شخص نے، یہی مولانا الیاس قادری، اللہ رب العزت ہمارے ان بھائیوں کو ہدایت نصیب فرمائے، انہوں نے بیت الخلاء جانے کی 78 سنتیں اپنی کتاب کے اندر لکھی ہیں. بیت الخلاء جانے کی 78 سنتیں ہیں، ان میں سے ایک سنت یہ بھی لکھی ہے کہ سر کے اوپر پگڑی رکھ کے جائے، یا سر کے اوپر رومال رکھ کے جائے، یا سر کو ڈھانک کے جائے. یہ مشکلات دین کے اندر، یہ پیچیدگیاں دین کے اندر، یہ سختیاں انسانوں کی بنائی ہوئی ہیں. بلکہ اپنی ایک کتاب کے اندر وہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ جب جشن عید میلاد النبی کا موقع آئے تو 12ویں رات کو ہر شخص کو چاہیے، یہ الفاظ بھی میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں جو ان کی کتاب کے اندر لکھے ہیں. انسان حیران ہو جاتا ہے کہ دین کو لوگوں نے کیوں مشکل کر دیا ہے، لوگوں نے تو مرنا بھی مشکل کر دیا اور جینا بھی مشکل کر دیا، شادیاں بھی مشکل کر دیں اور قبروں کے اوپر دفن کرنا بھی مشکل کر دیا، اور تعزیت کے مسئلے بھی مشکل کر دیے، لوگوں کے
اندر طرح طرح کی پیچیدگیاں ذہنی الجھنیں پیدا کر کے رکھ دیں۔ 12 ربیع الاول کے موقع پہ وہ کہتا ہے، میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اس روز پہننے کے لیے سنت کے مطابق سفید نیا لباس سلوائے، یعنی جشن عید میلاد النبی کے موقع پہ، بنیان بھی نیا، سبز سبز گنبد، بابرکت یادوں سے مالا مال، نیا سبز امامہ شریف یعنی پگڑی بھی نئی اور سبز رنگ کی، اس کے نیچے کی ٹوپی بھی نئی، پگڑی کے نیچے ٹوپی اور وہ بھی نئی، اس ٹوپی کے نیچے سر بند اور وہ بھی نیا، اگر چادر استعمال کرتے ہیں تو وہ بھی نئی، جیب کا رومال بھی نیا، گھڑی بھی نئی، جوتی بھی نئی، تسبیح بھی نئی، مسواک بھی نئی، قلم رکھتے ہیں تو وہ بھی نیا، اپنے اپنے گھروں دکانوں پر سواریوں پر سبز پرچم لہراؤ، بارہویں شب کو خوب خوب اعمال کرو، اپنے گھر پر کم از کم 12 بلب تو ضرور روشن کرو۔ یہ دین اور سیدھا سادہ فطری دین جو اللہ نے قرآن میں نازل کیا ہے، اس کے اندر اس کے اندر کتنا فرق ہے۔ میرے پاس ایک انسان آیا، کہنے لگا بھائی مجھے قرض چاہیے۔ میں نے کہا کیا مسئلہ ہے، کیا پریشانی ہو گئی ہے؟ کہتا ہے میری ماں فوت ہو گئی تھی، خرچہ اتنا آیا ہے کہ مجھے قرض کی ضرورت پڑ گئی۔ آپ سے اس علاقے سے تعلق رکھتا تھا، اس علاقے کا رہنے والا تھا، لوگوں نے اس قدر مشکل کر دیا۔ جو ہمارا سیدھا صاف ستھرا دین ہے وہ تو یہ کہتا ہے، حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کی راہ میں پیارے ہو جاتے ہیں، اللہ کے نبی تعزیت کے لیے جاتے ہیں، کہتے ہیں اصنعوا لآل جعفر طعاما فإنه قد أتاهم ما يشغلهم۔ یہ جعفر کے بچے، یہ جعفر کی بیوی، یہ جعفر کے والدین، یہ معصوم سے رونے والے بچے آج اپنے باپ کی جدائی میں رو رہے ہیں، ان کو کھانا تیار نہ کرنا پڑے، تم نے کھانا تیار کر کے جعفر کے گھر والوں کو کھلانا ہے، کھانا تم نے تیار کرنا ہے اور جعفر کے گھر والوں کو کھلانا ہے۔ اور یہاں مرنا اور جینا ہر چیز انسانوں نے مشکل کر کے رکھ دی ہے، اس پہ بات کی جائے تو بڑی طویل ہو جائے گی۔ خلاصہ یہ ہے، جو اللہ نے ہمیں دین دیا ہے وہ آسان دین ہے، سیدھا صاف واضح اور شفاف دین ہے۔ اس کے اندر جو پیچیدگیاں اور جو مشکلات ہیں وہ لوگوں کی اپنی پیدا کرتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں اس آسانی اور نرمی کو بھی سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔